السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. میں لوگ یہ ہے مکان شریف کا مسجد ہے جو مسجد میں احرام کرنے کے بعد دو رکعت نفل نماز پڑھتے ہیں اور حاجی یا عمرہ کرنے والے لوگ ہیں. اس مسجد کے اندر کا یہ حصہ ہے, ادھر آ کے سب دو رکعت نماز پڑھتے ہیں احرام کرنے کے بعد. یہ مسجد ہے, اس میں ہر حج جو آتے ہیں لوگ ادھر آ کے احرام کرنے کے بعد دو رکعت نفل نماز پڑھتے ہیں.